अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। सुनते हैं आज की वीडियो में एक नाकाबिले यकीन कहानी। रहमत ने घर में छलांग लगा दी और कुछ देर के लिए वहीं दुबका रहा। जब उसे इस बात का यकीन हो गया कि उसकी इस हरकत का कोई रद्द-ए-अमल नहीं हुआ, तो वो धीरे धीरे दीवार के सहारे आगे बढ़ने लगा। उसकी मंजिल इस छोटे से सर्वेंट क्वार्टर नुमा घर के साथ सेठ हशमत की बुलंद व बाला हवेली की फसील थी। आहिस्ता आहिस्ता वो उसके करीब पहुंच ही गया। कंधे पर पहना बैग उतारा। रात की तारीकी की वजह से उसकी आंखें दूर तक ना देख सकती थीं, लेकिन ताहते निगाह उसे कोई जी रूह नजर न आई तो मुतमईन होकर उसने बैग खोला। 10 मिनट के अंदर अंदर रहमत ने बुलंद फसील पर रस्सी फेंकी और उस पर चढ़ने के लिए पर तोड़ने लगा। बस उसकी दौलत हासिल करने की हवस का ये आखिरी मरहला था, क्योंकि हवेली मुकम्मल तौर पर खाली पड़ी थी। सेठ हशमत और उसकी मोटी बीवी एक पार्टी में गए हुए थे। रहमत को इस बात का भी इल्म था और वो इस बात से भी बखूबी वाकिफ था कि इस 2 घंटे के दौरान घर में कोई नहीं आएगा। चौकीदार वगैरह या घर के नौकर चाकर को इस हिस्से में दाखिल होने की रात के वक्त कतई इजाजत न थी, जहां पर रहमत अब उतरने वाला था। रहमत ने एक बार फिर निहायत मोहतात अंदाज में अपनी इर्द गिर्द नजर दौड़ाई तो इस बार भी उसे कुछ दिखाई न दिया। हाँ, अलबत्ता बाहर गली में एक कुत्ते के भौंकने की आवाज जरूर आई, लेकिन रहमत ऐसी आवाजों को खातिर में ना लाने का आदी था। उसका शौक और हवस उसे ऊपर चढ़ने पर मजबूर कर रहा था और बिला आखिर रस्सी के सहारे वो बुलंद फसील पर चढ़ने लगा। चंद ही लम्हों में वो बगैर खूबी हवेली के अंदर था। यहाँ भी एहतियात का दामन वो थामे हुए था। आहिस्ता आहिस्ता वो इमारत की तरफ बढ़ा। हवेली की इमारत का मेन दरवाजा थोड़ी सी चरचराहट के साथ खुला तो एक खुशगवार खुशबू रहमत के नथनों से टकराई। ऐसी खुशबू उसने जिंदगी में पहली बार महसूस की थी। वो फौरन अंदर दाखिल हो गया। इमारत का निहायत खूबसूरती से जगमगाता उम्दा और नफीस हाल रहमत के सामने था। हर शय बेशकीमत थी। रहमत का दिल चाहा कि 2-4 ट्रक लाए और सारा सामान लाद कर फरार हो जाए, मगर अपनी इस हमाकत भरी सोच पर वो खुद ही मुस्कुरा दिया। थोड़ी सी कोशिश और छानबीन से रहमत उस अलमारी के सामने मौजूद था जहां सेठ हशमत की जोजा माजदा के जेवरात पड़े थे। अलमारी लॉक थी, लेकिन रहमत इन कामों में मास्टर जाना जाता था। ये छोटे मोटे लॉक उसकी 30 साला जिंदगी में कभी रुकावट न बने थे। अलमारी के दोनों पट खुलते ही रहमत का मुंह भी खुला रहा। यकीन नहीं आ रहा था कि इतना सोना अब उसका होने वाला है, लेकिन ये कैफियत रहमत पर ज्यादा देर न रह सकी, क्योंकि नीचे इमारत का दरवाजा खुलने की चरचराहट उसे सुनाई दी गई थी। एक सनसनी सी उसके बदन में गूंज उठी। वो अलमारी के पट खुले छोड़कर फौरन उठा और बेआवाज तरीके से कमरे से बाहर निकलकर गैलरी में आया, जहां से इमारत के हॉल का सारा मंजर बखूबी नजर आता था। सेठ हशमत और उसकी बीवी दोनों अंदर दाखिल हो चुके थे। उफ खुदाया, ये कैसे हो गया? रहमत के मुंह से निकला। उसके चेहरे पर अब वाकई हवाइयां उड़ रही थीं। अजीब लोग हैं तुम्हारे दोस्त भी हशमत। हशमत की बीवी की आवाज गूंजी। उसने हाथ में पकड़ा पर्स लापरवाही से एक सिमट फेंका। हशमत फौरन उसे उठाने के लिए दौड़ा। किसी मेहमान की इज्जत का ख्याल है ही नहीं। कोई कितना इमेज रखता है, कौन वीआईपी है और कौन वीवीआईपी। इन्हें इस बात की परवाह ही नहीं है। बस परवाह है तो सिर्फ बेइज्जत करने की। मैं इस परवीन निगोड़ी को नहीं छोड़ूंगी। उसने मेरा मजाक खूब उड़ाया, और उस शाइस्ता को भी। वो मुझे देखकर फैली हुई औरत कह रही थी, मैं क्या औरत लगती हूँ? हशमत, जवाब तो आखिर मुझे। उसकी चीखों पुकार का गोया हशमत पर कोई असर न हुआ। हशमत ने नीचे गिरा पर्स उठाया और सोफे के सामने पड़े टेबल पर रख दिया। तुमने जाते हुए ये दरवाजा लॉक किया था? हशमत ने पूछा। दरवाजा? हैं? मैं तुमसे क्या पूछ रही हूँ और तुम? ओह, अब समझ आया। दरवाजा? हाँ हाँ, नहीं, शायद नहीं। ओह, मेरे जेवर, मेरे जहेज के जेवर। मिसेस हशमत के मुंह से अजीबो गरीब आधे अधूरे अल्फाज निकल रहे थे। वो परेशानी के आलम में उठी और सीढ़ियों की सिमत तोड़ी। जिसामत में जख्म होने की वजह से वो ठीक तरीके से दौड़ ना पाई और लड़खड़ा कर गिर पड़ी।
हशमत उस सारे वाक़े पर ना तो हैरान हुआ और ना ही उसने उठकर उसे उठाने की कोशिश की। अलबत्ता उसने आंख उठाकर गैलरी पर एक नजर दौड़ाई। उसे छुपे हुए रहमत का एहसास हो ही गया। साइड टेबल के दराज से हशमत ने पिस्तौल निकाला। अबे कौन है वहां? मैं कहता हूँ शराफत से बाहर आ जा, हशमत ने मोहतात अंदाज में कहा। उसका रुख टेलीफोन सेट की तरफ था। ओह, कोई है, वाकई कोई है। मैंने भी एक झलक देखा। पुलिस, पुलिस, गार्ड, चौकीदार, हशमत, किसी न किसी को तो बुलाओ। मिसेस हशमत फर्श पर बैठी बैठी चीखी। इतनी देर में हशमत टेलीफोन सेट के पास पहुंच गया। उसने क्रेडल उठाया तो दूसरी तरफ से भी फौरन राब्ता हो गया। यस सर, हुक्म। आबिद, जल्दी से अंदर आओ। आबिद उसका पर्सनल गार्ड था। और हाँ, पुलिस को भी इत्तला दो कि हमारी हवेली में चोर घुस आया है। जल्दी करो, जल्दी, हशमत ने कहा और क्रेडल रख दिया। ऊपर से रहमत ये सारी कार्रवाई देख और सुन रहा था। उसका दिमाग भी तेजी से बच निकलने की सोच रहा था, लेकिन कोई तरकीब उसे समझ नहीं आ रही थी, क्योंकि अव्वल तो ये सारी बात उसके प्लान में शामिल ना थी कि हशमत पार्टी से जल्दी वापस आ जाएगा। इसीलिए इस हवाले से उसने इस बात पर सोचा ही ना था, लेकिन अब वो सोच रहा था और फिर बिला आखिर वो मुतमईन हो गया। उसके जहन में एक प्लान आ ही गया। आबिद जैसे ही अंदर दाखिल हुआ तो हशमत ने इशारे से रहमत की तरफ उसकी तवज्जो करवाई। आबिद जल्दी से लेकिन मोहतात तरीके से सीढ़ियां चढ़ने लगा। जैसे ही उसने आखिरी सीढ़ी पर कदम रखा, रहमत ने छलांग लगाकर उसे नीचे की सिमत धक्का दिया। रहमत ने बहुत ज्यादा फुर्ती दिखाई और नीचे गिरते हुए आबिद के हाथ से न सिर्फ पिस्तौल छीन ली, बल्कि सीढ़ियां भी फलांग कर नीचे आ गया। अब उसका रुख सेठ हशमत की तरफ था। पिस्तौल का रुख उसकी सिमत किए वो दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। ये सब यूं पलट झपकते हुआ कि मिसेस हशमत को चीखने चिल्लाने का वक्त ही न मिला और देखा देखी रहमत दरवाजे से बाहर निकल गया। लेकिन उसी वक्त रहमत को एक और अफ्ताब नजर आई। पुलिस सायरन। पुलिस शायद हवेली के मेन गेट पर पहुंच गई थी। रहमत के लिए उनके अंदर आने तक का वक्त बहुत था। वो निहायत तेजी से बुलंद फसील की सिमत बढ़ा जहां दूसरी तरफ लटकी रस्सी उसकी मुंतजिर थी और अपनी फुर्ती को बरकरार रखते हुए रस्सी पर वो चढ़ दौड़ा। वो रहा, वो भाग रहा है, पकड़ो इसको। रहमत ने दूसरी तरफ छलांग लगाते हुए ये आवाज सुनी और इसके साथ ही एक फायर की आवाज भी आई। सर्वर क्वार्टर घर से निकलकर रहमत एक सिमत को दौड़ने लगा। पुलिस भी उसके ताकुब में थी। वो इस एरिया की तमाम पेचीदा और तंग गलियों से बखूबी वाकिफ था और यही बात उसके काम आ रही थी। वो दौड़ता रहा। पुलिस ताकुब में ही रही, लेकिन पकड़ ना पाई। घंटा भर दौड़ने के बाद रहमत कब्रिस्तान तक आन पहुंचा। उसकी मंजिल तो कुछ और थी, लेकिन भागते भागते उसका सांस उथल पुथल हो रहा था। मजीद भागना अब उसकी बर्दाश्त में न था, इसीलिए वो कब्रिस्तान में दाखिल हो गया। पुलिस के 2 जियाले ही अब उसके ताकुब में थे। कब्रिस्तान करीब पाकर खौफ के मारे वो पीछे हट गए और वापसी इख्तियार की। रहमत के लिए ये बहुत अच्छी बात थी, लेकिन बला भी सर से न टली थी। वो सोच रहा था कि रात यहीं गुजारे, लेकिन ये वाकया उसकी जिंदगी में पहली मर्तबा हुआ था। उसे खौफ महसूस हो रहा था। उसके इल्म में था कि रात की तारीकी में मुर्दे जाग जाते हैं, रूहें कब्रिस्तान में मंडलाती हैं। गर्ज ऐसी सभी फर्जी कहानियां उसके खौफ में और इजाफा कर रही थीं। उसने अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई कि शायद सर छुपाने और रात का बकिया हिस्सा गुजारने की कोई जगह मिल जाए, और उसकी ये कोशिश कामयाब हो ही गई। कब्रिस्तान के दूसरे सिरे पर एक छोटी सी बस्ती आबाद थी। गिनती बराबर घर थे। वहां से रोशनी नजर आना रहमत के लिए किसी सबील से कम न था। लड़खड़ाते हुए रहमत बस्ती में दाखिल हो गया। पहली जिस चार दीवारी से उसका वास्ता पड़ा वो एक मस्जिद थी। रहमत की खुशी का ठिकाना न रहा। वो फौरन मस्जिद में दाखिल हो गया। कमरा नुमा मस्जिद में 3 सफ़ें निहायत सलीके से बिछाई गई थी। वो वहीं एक कोने में दुबक गया। मस्जिद के अकलौते घड़ियाल ने अपनी टिक टिक से उसे अपनी जानिब मबसूल किया तो मालूम हुआ कि रात के 3 बज रहे हैं। गोया सिर्फ 3 घंटे थे सूरज निकलने में, और ये वक्त सस्ताने के लिए बहुत था। आधे घंटे तक रहमत यूं ही अकड़ूं बैठा रहा। किसी किस्म की कोई गड़बड़ उसे नजर न आई तो उसने जहन को सोचों से आज़ाद किया। एक लंबी सांस ली और आंखें मूंद ली, लेकिन वो ज्यादा देर ऐसा न कर पाया। दूधियाई सी चमकती रोशनी की तेजी ने उसकी आंखें खोल दी।
وہ حیرت کے مارے اس روشنی کے بارے میں پریشانی سے ادھر ادھر دیکھنے لگا کہ آیا یہ کہاں سے آ رہی ہے، لیکن روشنی نکلنے کا کوئی بھی ذریعہ اسے سمجھ نہ آیا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب اس نے آنکھیں موندی تھیں تب تو 100 واٹ کے بلب کی ملکجی روشنی سے کمرہ روشن تھا، لیکن اب یہ دودھیائی روشنی، خوف کی ایک سرد لہر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں گویا سرایت کر گئی۔ وہ منہ کھولے حیرت سے کونے میں دبکا چھت کو تکے جا رہا تھا کہ اچانک ایک آہٹ اسے محسوس ہوئی۔ اس نے فوراً آواز کے تعاقب میں نظریں دوڑائیں تو اب واقعی خوف سے اس کی گیگی بن گئی۔ وہ ساری فرضی کہانیاں ایک لمحے میں اس کے ذہن میں گردش کر گئیں۔ اس کے سامنے والی دیوار سے مکمل طور پر سفید کپڑوں میں ملبوس ایک بزرگ برآمد ہوا، حالانکہ دیوار میں کوئی دروازہ نہ تھا، اور ایک آہٹ نے رحمت کی توجہ اپنی طرف کروائی۔ دائیں دیوار سے ایسا ہی ایک اور بزرگ سفید لبادہ اوڑھے برآمد ہوا، پھر تو گویا سلسلہ چل نکلا۔ دائیں بائیں آمنے سامنے مسجد کی چاروں دیواروں سے اس طرح کے سفید بزرگ برآمد ہونے لگے۔ وہ اندر داخل ہوتے جاتے اور صف پر قطار در قطار بیٹھتے جاتے۔ رحمت کا حلق خشک ہو چکا تھا، وہ سانس لینا بھول گیا تھا۔ ایسا اس کی زندگی میں پہلی مرتبہ ہوا تھا۔ اس کے لیے غنیمت یہی تھا کہ وہ خاموش بیٹھا تھا۔ تینوں صفیں مکمل طور پر بھر چکی تھیں۔ ایک بزرگ رحمت کے بالکل پاس موجود تھا، لیکن شاید ان سب کو اس کا احساس ہی نہ تھا۔ اور پھر اچانک ممبر پر روشنی سی جگمگائی اور ان بزرگوں جیسا ہی ایک اور بزرگ نمودار ہوا۔ جسامت میں وہ ان سے کچھ بڑا تھا اور چہرے پر بے پناہ سکون اور ٹھہراؤ تھا۔ اس کے نمودار ہوتے ہی سب سفید بزرگوں نے گردنیں خم کر لیں۔ مجلس کمیٹی کے معزز ارکانان کو عبور کا سلام، ایک آواز گونجی۔ خوف کی ایک اور لہر رحمت کے بدن میں گھومی۔ آپ سب کو عبادات سے اس لیے اٹھایا گیا ہے کہ ایک نہایت پیچیدہ مسئلہ آن پڑا ہے، اسے حل کرنے کے لیے مشورے کی ضرورت ہے۔ کیا آپ سب تیار ہیں؟ باروب سفید بزرگ جو کہ ممبر پر براجمان تھے انہوں نے کہا تو نیچے بیٹھے تمام بزرگوں نے گردنیں ہلا دیں۔ بہت بہتر۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ایک عبادت گاہ پر ایک پلید جادوگرنی اشوکا دیوی نے قبضہ جما لیا ہے۔ اسے بار بار سمجھانے کے باوجود بھی وہ نہیں مان رہی اور نہ ہی عبادت گاہ کو چھوڑ رہی ہے۔ ہم معزز جنات ہیں، انسانوں سے دور رہنے والے، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچانے والے۔ پھر یہ دیوی اپنے جنتر منتر سے ہمیں قابو کرنا چاہتی ہے۔ اگر وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئی تو یہ ایک سلسلہ چل نکلے گا، پھر تو جسے دیکھو 2-4 جنتر منتر یاد کر کے ہم پر قابض ہو جائے گا۔ آپ سب سے مشورہ طلب ہے کہ ایسا کیا کیا جائے کہ نہ تو اس دیوی کی ہمارے ہاتھوں موت ہو اور ساتھ ہی ہماری جان بھی چھوٹ جائے، حالانکہ وہ بہت مغرور، گھمنڈی اور سرکش ہے۔ وہ بزرگ خاموش ہوا تو ایک خاموشی مسجد میں پھیل گئی۔ کیا یہ کام ہم کسی انسان سے نہیں کروا سکتے؟ مطلب ہم میں سے کوئی ایک کسی انسان پر قابض ہو جائے اور اس کے ہاتھوں اس جادوگرنی کو مار ڈالے تو؟ نہیں، بزرگ عبور نے فوری نفی میں سر ہلا دیا۔ ہم نے ایسا کچھ نہیں کرنا کہ جس سے ہم گنہگار ثابت ہوں۔ ہاں، البتہ یہ بات ثابت ہو سکتی ہے کہ کوئی انسان خود اسے مارے یا راہ راست پر لائے، مگر ایسا کرے گا کون؟ بزرگ عبور نے کہا تو سب کے سب سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ رحمت کی حالت غیر ہو رہی تھی، وہ تو سانس لینا تک بھول گیا تھا۔ وہ حیرت زدہ تھا کہ ان جنات کو اس کی موجودگی کا علم کیوں نہیں ہوا، اگر ہوا بھی ہے تو یہ سب یوں سے کیوں نظر انداز کیے دے رہے ہیں۔ مجلس کمیٹی کے ارکان کی سوچ بچار میں بہت وقت بیت چکا تھا، لیکن کوئی بھی حل نہ ملا۔ اچانک عبور چونکا، اوہ موذن آ گیا، ہمیں چلنا ہوگا، اور وہ جس طرح نمودار ہوا تھا اسی طرح غائب بھی ہو گیا۔ صفوں پر بیٹھے جنات بھی تیزی سے اٹھے اور دیواروں میں غائب ہوتے گئے۔ مسجد کے کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک نوجوان لڑکا اندر داخل ہوا۔ وہ اپنی آستینیں نیچے کر رہا تھا، چہرے پر ہلکی ہلکی داڑھی میں سے وضو کے پانی کی بوندیں ٹپک رہی تھیں۔ وہ اچانک رحمت کو دیکھ کر چونکا، ارے آپ کون ہیں؟ مسافر ہیں شاید؟ لیکن رحمت نے فی الوقت کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ جنات کی مجلس کے خوف میں ہی اب تک کھویا ہوا تھا۔ کیا آپ سن رہے ہیں مجھے؟ لڑکے نے پاس بیٹھ کر اکڑوں بیٹھے ہوئے رحمت کے کندھے کو ہلایا تو جیسے رحمت کو ہوش آ گیا۔ وہ سیٹھ حشمت، موٹی بیوی، پولیس، اوہ جنات کی مجلس، اشوکا، تم۔ رحمت کو جیسے ہوش تو آ گیا تھا، لیکن پھر وہ عجیب انداز میں چیخنے لگا اور مسجد میں دوڑنے لگا۔ اس کے منہ سے عجیب و غریب الفاظ نکل رہے تھے۔
لڑکے نے جلدی سے اسے پکڑا اور زمین پر الٹا لٹا کر اس کی کمر پر بیٹھ گیا۔ رحمت کو آخری احساس یہ تھا کہ وہ لڑکا کہہ رہا تھا، آپ نے شاید کچھ عجیب و غریب دیکھ لیا ہے، آپ کو بخار بھی ہے۔ اس کے بعد رحمت کو ہوش نہ رہا۔ چہرے پر نمی کا احساس ہوتے ہی رحمت کی آنکھ کھلی۔ آنکھ کھلتے ہی رات گئی کہ سارے منظر ذہن میں اجاگر ہو گئے۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ رحم کرنے والے ہیں، تم اپنے متعلق بتاؤ ہمیں۔ ہاتھ میں پانی کا گلاس تھامے مسجد کے امام صاحب رحمت کے سامنے تھے۔ آپ اس مسجد کے پیش امام ہیں؟ جی ہاں۔ رات کیا ہوا تھا؟ انہوں نے پوچھا تو رحمت نے رات کے متعلق اسے کچھ بتانے سے گریز کیا۔ کچھ خاص نہیں، بس میں مسافر ہوں، راہ بھٹک گیا، ادھر آ نکلا۔ قبرستان کے خوف کے مارے نہ جانے کیا ذہن پر سوار ہوا کہ بخار ہو گیا۔ اب میں بہتر محسوس کر رہا ہوں، رحمت نے کہا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سورج کافی چڑھ گیا تھا۔ پیش امام نے اسے ناشتہ کروایا اور الیگ سلیگ کے بعد رحمت دوبارہ شہر کو روانہ ہوا۔ گزشتہ رات کے سارے مناظر اس کے ذہن میں کسی فلم کی طرح گردش کر رہے تھے اور اس کا ضمیر اسے جھنجھوڑے جا رہا تھا۔ وہ اللہ کی نیک مخلوق ہے۔ یہ اشوکا دیوی کون ہے؟ کیا اسے میں ختم کر کے جنات کی عبادت گاہ کو آزاد کروا سکتا ہوں؟ مگر نہیں، جو دیوی جنات کے قابو میں نہیں، وہ ایک انسان کے قابو میں کیسے آ سکتی ہے؟ ضمیر کی بات بجا تھی۔ وہ شاید ایسا نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ ایک انسان تھا۔ سیٹھ حشمت کے گھر سے ناکامی پر رحمت شدید رنجیدہ بھی تھا۔ اب اسے اگلی چوری کے لیے پورے ایک ماہ کا وقت ضائع کرنا پڑا تھا۔ پہلے تو جہاں سے چوری کرنی ہے اس کوٹھی یا حویلی کا انتخاب کرنا، پھر اس کے اندر کے معاملات کی جانچ پڑتال۔ یہ ایک لمبا سلسلہ تھا اور پیٹ کی خاطر رحمت کو یہ سب کرنا تھا۔ اگلی رات رحمت اپنے گھر میں بڑے آرام سے سو رہا تھا۔ وہ ابھی تک کنوارا تھا، ماں باپ سے بھی دور تھا، اس لیے اکیلا رہنا اس کی مجبوری تھی۔ رات کے آخری پہر دستک سے اس کی آنکھ کھلی۔ کون ہے؟ دروازہ کھولیے، ایک نسوانی آواز سنائی تھی۔ رحمت کو قدرے حیرت ہوئی کہ رات کے اس پہر کون آیا ہے۔ ڈرتے ڈرتے اس نے دروازہ کھولا۔ کالی چادر میں لپٹی ایک عورت اس کے سامنے کھڑی تھی۔ جی فرمائیے۔ رحمت نے اتنا ہی کہا تھا کہ عورت نے ایک زوردار دھکا اسے دیا۔ رحمت اس دھکے کے لیے تیار نہ تھا۔ وہ اوندھے منہ نیچے گر پڑا۔ عورت اندر داخل ہوئی اور پیچھے سے دروازہ بند کر دیا۔ وہ جلدی سے نیچے گرے رحمت کی چھاتی پر بیٹھ کر اس کا گلا دبانے لگی۔ کل رات مجلس جنات کے ارکان نے کیا فیصلہ کیا تھا؟ مجھے بتاؤ، اس عورت نے کہا اور چہرے سے چادر بھی ہٹا دی۔ کل رات والے واقعے کے بعد رحمت کے اعصاب قدرے مضبوط ہو گئے تھے۔ اس نے عورت کے چہرے کو دیکھا، نہایت بدحیت اور کریا شکل تھی۔ آنکھیں مکمل طور پر لال انگارہ تھیں، جیسے جلتا کوئلہ ان میں رکھ دیا ہو۔ تم جادوگرنی اشوکا دیوی ہو؟ ہاں میں ہی اشوکا دیوی ہوں۔ مجھے بتاؤ کہ کیا فیصلہ ہوا رات میں؟ نہیں بتاؤں گا، رحمت نے مسکراتے ہوئے کہا تو ایک زوردار گھوسا اشوکا دیوی نے رحمت کے جبڑے پر جڑ دیا۔ بتاؤ ورنہ جان سے جاؤ گے۔ اچھا تو یہ بات ہے، اگر جان سے گیا نا تو فیصلے کے متعلق تمہیں کون بتائے گا دیوی صاحبہ؟ رحمت نے معنی خیز انداز میں کہا۔ گھوسے کی وجہ سے اس کے منہ سے خون نکل آیا تھا، لیکن ایسی لاتے گھوسے اور مار کھانے کا وہ عادی تھا۔ اب اس کا ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا۔ ایک خیال تھا کہ اسے مار کر وہ جنات کی عبادت گاہ کو آزاد کرائے گا۔ ایسے نہیں مانے گا تو، کچھ کرنا پڑے گا، اشوکا دیوی نے کہا اور رحمت کے سینے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ رحمت کو اس بات کا انتظار تھا۔ وہ جیسے ہی کھڑی ہوئی، رحمت نے پاس پڑی لوہے کی سلاخ اٹھا کر اس کے سر پر دے ماری۔ اشوکا دیوی اس اچانک حملے کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ درد سے کلبلائی اور زخمی ناگن کی مانند رحمت پر جھپٹی، لیکن رحمت نے اسے چکما دیا اور ایک بار پھر زوردار وار کیا۔ یہ ضرب کاری ثابت ہوئی۔ اشوکا دیوی زمین پر چت لیٹ گئی۔ رحمت کو بخوبی علم تھا کہ اگر اشوکا دیوی کو لمحہ بھی وقت ملا تو وہ کوئی جنتر منتر پڑھ کر اپنا دفاع کرے گی اور اسے نقصان پہنچائے گی۔ رحمت اندھا دھند اس کے سر پر وار کیے جا رہا تھا اور چند ہی لمحوں میں اشوکا دیوی اپنی سانسیں کھو چکی تھی۔ رحمت کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس عورت سے جنات اتنا پریشان تھے، اس نے اسے لمحوں میں کیسے مار ڈالا۔ اچانک کمرے میں دودھیائی روشنی پھیلی، ویسی ہی روشنی جیسی گزشتہ رات مسجد میں پھیلی تھی۔ رحمت کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رنگ گئی۔ وہ سمجھ گیا کہ اب عبور اور اس کی مجلس کمیٹی کے ارکان جمع ہوں گے، اور ایسے ہی ہوا۔ چند ہی لمحوں میں عبور سمیت گزشتہ رات والے سارے جنات اس کے سامنے حاضر تھے۔
آدم کی اولاد، تم نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ ہم اس بات سے گزشتہ رات غافل نہ تھے کہ تم وہاں موجود ہو، لیکن یہ بات گویا حکمت تھی۔ خیر، ہم سب تمہارے شکر گزار ہیں، عبور نے کہا اور رحمت سے مصافحہ کیا۔ اس کی دیکھا دیکھی تمام جنات نے بھی ویسا ہی کیا۔ رحمت نے فاتحانہ انداز میں ایک نظر ہاتھ میں پکڑی سلاخ پر اور دوسری نظر خون میں لت پت آشوکا دیوی پر ڈالی۔ پھر عبور کی آواز سنائی تھی، نوجوان پریشان نہ ہو، ہم تمہاری بہادری اور کارکردگی کا صلہ ضرور دیں گے۔ یہ کہہ کر وہ سارے جنات اور جادوگرنی کی لاش نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ جنات کے جانے کے بعد اس کے سامنے ایک چھوٹی سی پوٹلی پڑی تھی۔ جب رحمت نے اسے کھولا تو اس کے اندر ڈھیر سارے نوٹ تھے۔ آج تک کبھی وہ پوٹلی خالی نہیں ہوئی۔ رحمت کو جب پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ اسی سے لیتا ہے۔ اس واقعے کے بعد اس نے چوری کرنا بھی چھوڑ دی، کیونکہ اب اس کے پاس جنات کا دیا ہوا کبھی نہ ختم ہونے والا خزانہ جو موجود تھا۔